رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ الصلاة والسلام علیکہ یا حبیب اللہ الصلاة والسلام علیکہ یا نبی اللہ وعلی آلکہ واصحابکہ یا نور اللہ۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے من احب سنتی فقد احبنی ومن احبنی کان معی فی الجنہ، یعنی جس نے میری سنت سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی، اور جس نے مجھ سے محبت کی وہ جنت میں میرے ساتھ ہوگا۔ چھینکنا بھی ایک اہم امر ہے، اس کی بھی سنتیں اور آداب ہیں۔ مسلمانوں کی اکثریت کو اس سلسلے میں کوئی معلومات نہیں ہوتی، جہاں چھینکا ہے زور زور سے اچھی اچھی کر لیا، ایسا نہیں ہے، اس کی بھی سنتیں اور آداب ہیں۔ آج میں آپ کو چھینکنے کی سنتیں اور آداب بتاؤں گا۔ چھینک کے وقت سر جھکائیں، منہ چھپائیں اور آواز آہستہ نکالیں۔ چھینک کی آواز بلند کرنا حماقت ہے۔ تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی کو چھینک آئے تو آواز بلند نہ کرے کہ شیطان کو یہ بات پسند ہے کہ ان میں آواز بلند کی جائے۔ جب چھینک آئے تو الحمدللہ کہیں گے تو فرشتے رب العالمین کہیں گے۔ اگر آپ الحمدللہ رب العالمین کہیں گے تو معصوم فرشتے یہ دعا کریں گے یرحمک اللہ، یعنی اللہ عز و جل تجھ پر رحم فرمائے۔ چھینک آنے پر الحمدللہ کہنا سنت ہے، بہتر یہ ہے کہ الحمدللہ رب العالمین کہے۔ سننے والے پر واجب ہے کہ فوراً یرحمک اللہ، یعنی اللہ عز و جل تم پر رحم کرے کہے، اور اتنی آواز سے کہے کہ چھینکنے والا خود سن لے۔ اگر جواب میں تاخیر کر دی تو گناہ گار ہوگا، صرف جواب دینے سے گناہ معاف نہیں ہوگا، توبہ بھی کرنا ہوگی۔ جواب سن کر چھینکنے والا کہے یغفر اللہ لنا ولکم، یعنی اللہ تعالی ہماری اور تمہاری مغفرت فرمائے، یا یہ کہے یہدیکم اللہ ویصلح بالکم، یعنی اللہ عز و جل تمہیں ہدایت دے اور تمہاری اصلاح فرمائے۔ چھینکنے والا زور سے ہم کہے تاکہ کوئی سننے اور جواب دے، دونوں کو ثواب ملے گا۔ چھینک کا جواب ایک مرتبہ واجب ہے، دوبارہ چھینک آئے اور وہ الحمدللہ کہے تو دوبارہ جواب واجب نہیں بلکہ مستحب ہے۔ بڑھیا کی چھینک کا جواب مرد زور سے دے اور جوان عورت کا جواب دل میں دے۔ چھینکنے والا دیوار کے پیچھے ہو جب بھی جواب دے۔ کئی اسلامی بھائی موجود ہوں اور بعد حاضرین نے جواب دے دیا تو سب کی طرف سے جواب ہوگا، مگر بہتر یہ ہے کہ سب جواب دیں۔ نماز کے دوران چھینک آئے تو الحمدللہ نہ کہے۔ آپ نماز پڑھ رہے ہیں اور کسی کو چھینک آئی اور آپ نے جواب دے دیا تو آپ کی نماز فاسد ہوگی۔ کافر کو چھینک آئے اور اس نے الحمدللہ کہا تو جواب میں یہدیک اللہ، یعنی اللہ عز و جل تجھے ہدایت دے کہا جائے۔ آپ ویڈیو کو دیکھیے، اس پر عمل کریں، دوسروں کو شیئر بھی کریں اور ڈھیروں ثواب کمائیں۔ خدا حافظ۔